जीवन है अगर जहर तो पीना ही पड़ेगा, दुनिया में हम आए हैं तो जीना ही पड़ेगा। माशाअल्लाह, बहुत बेदारी के साथ आप लोग जलसा को सुन रहे हैं। चमकती हुई पेशानी है, ऐसा लग रहा है कि आप लोग अभी पिंडाल में बैठे हुए हैं। माइक वाला भाई, आपका माइक बहुत अच्छा है, आप अपना नंबर दे दीजिएगा, आपको कलकत्ता इंशाल्लाह ज़रूर लेके जाएंगे। इसमें जितना इको हो इको डालिए, जितना आवाज़ उतना आवाज़ डाल दीजिए। अगर घर वाली का फ़ोन नहीं आया हो तो माइक को सही कर दीजिए। 3 सवालों से अपने पैगाम को शुरू करने के लिए जा रहा हूँ। आप लोग मुकम्मल तैयार हैं, मुकम्मल बेदार हैं? हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। आधा सुनेंगे आधा नहीं सुनेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खैर देखिए, वही लोग हाथ उठाए जिनका नाम वोटर लिस्ट में नहीं आया है। खैर, ये ध्यान में रखिएगा, कहाँ हाथ उठाना है, कहाँ हाथ नहीं उठाना है। अभी 12 नहीं बजा है, इंशाअल्लाह आप लोग पिंडाल में रहिए। मेरा पहला सवाल है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को 2 चीज़ मिली। जब पहली चीज़ मिली तो मुसीबत ही मुसीबत का सामना रहा, जब दूसरी चीज़ मिली तो मुसीबत से नजात पा गए। वो पहली चीज़ और दूसरी चीज़ क्या थी? ये मेरा पहला सवाल है। अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को 3 बातों का इख्तियार दिया कि 3 चीज़ में से कोई एक ही मांग सकते हो, 3 नहीं मिलेगी। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने असल चीज़ मांग लिया, अल्लाह ने उसके सदक़े में पूरी सल्तनत से नवाज दिया। ये मेरा दूसरा सवाल है, आखिरी सवाल है कि हाथ पांव नीचे, दिल बीच में, सर ऊपर, इसका क्या मतलब हुआ? ये मेरा आखिरी सवाल है। आप लोग सवालों के जवाब सुनने के लिए मुकम्मल तैयार नहीं हैं? हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खैर देखिए, खैर आपको ठिकाने हम पकड़ा कर ही रहेंगे। मेरा पहला सवाल था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को 2 चीज़ मिली। पहली चीज़ जब हुस्न मिला तो भाइयों ने कुएं में डाला। जब हुस्न मिला, दूसरी मुसीबत जेल जाना पड़ा। और जब दूसरी चीज़ मिली, जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास इल्म आया तो जेल से बाहर निकले, कुर्सी पर बैठे और 90 साल हुकूमत किया। मेरा दूसरा सवाल था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने 3 बातों का इख्तियार दिया। इल्म लेना चाहते हो इल्म लो, माल लेना चाहते हो माल लो, कुर्सी लेना चाहते हो कुर्सी लो। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने 5 मिनट के लिए अपना सर नीचे झुकाया, फिर सर को उठाया, कहे मेरे परवरदिगार, हमको कुर्सी नहीं चाहिए, हमको माल नहीं चाहिए, आप हमें इल्म अता कर दीजिए। अल्लाह ने कहा, सुलेमान, इल्म के बगैर कुर्सी भी नहीं है, इल्म के बगैर माल भी नहीं है। अगर तुमने इल्म मांगा है तो इल्म के सदक़े में तुम पूरी सल्तनत ले लो। मेरा तीसरा सवाल था कि हाथ पांव नीचे, दिल बीच में, सर ऊपर, इसका मतलब है इंसान हाथ पैर से काम करता है, दिल बीच में है, इससे इंसान माल जमा करता है। सर अल्लाह ने सोचने के लिए दिया, समझने के लिए दिया, अल्लाह ने दिमाग दिया जिससे इल्म हासिल करना चाहिए। आज मुसलमान का बच्चा इल्म हासिल नहीं कर रहा है। आज 100% मुसलमान का बच्चा गुनाहों में मुब्तला है। इंशाअल्लाह अपने बच्चे को कुरान और हदीस की तालीम देंगे। हाँ उठा दिए इंशाअल्लाह। कबाओं में पैबंद पत्थर शिकम पर, कदम के तले ताज किसरा व कैसर। कबाओं में पैबंद पत्थर शिकम पर, कदम के तले ताज किसरा व कैसर। गिजाना ने जो वो भी कमतर मयसर, मगर हाथ में जोर तस्खीर खैबर। कभी अहले ईमान की पहचान ये थी, कभी अहले इस्लाम की शान ये थी। पहला पैगाम सीरत के हवाले से रहा है। आज मुसलमान का बच्चा है, इसे ये भी मालूम नहीं है कि हमारे नबी इस दुनिया में कैसे पैदा हुए। पहला पैगाम 1 मिनट का सीरत के हवाले से रहा है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में पैदा हुए तो सजदे की हालत में पैदा हुए। हमारे नबी जब इस दुनिया में पैदा हुए तो हमारी नबी की शहादत की उंगली उठी हुई थी। हमारे नबी जब इस दुनिया में पैदा हुए, हमारे नबी का पहला लफ्ज क्या था? अल्लाहु अकबर कबीरा। आज हमारे घर में बच्चा पैदा होता है, हमारा घर में बच्चा पैदा होता है, बदबू होता है, महकता है। जब हमारे नबी जब इस दुनिया में पैदा हुए, चारों तरफ खुशबू ही खुशबू था। लोगों ने इससे अंदाजा किया, ऐसा महकता है कि आमना के शिकम से जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ला चुके हैं। आज
ہمارا گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے اس کا سنت یا ختنہ کرتے ہیں. ہمارے نبی جب اس دنیا میں پیدا ہوئے تو ختنہ اور سنت کرانے کی دنیا میں ضرورت نہیں ہوئی. اللہ نے ایٹومیٹک ماں کے پیر صحیح کر کے دنیا میں بھیج دیا. ہمارے نبی جب اس دنیا میں نہیں آئے تھے، زندہ بیٹی کو دفن کیا جاتا تھا. بیٹی کو بیٹی کا مقام نہیں ملتا تھا، بیٹی کو ماں بننے کا حق نہیں ملتا تھا. جیسے ہمارے نبی اس دنیا میں ہمارے نبی آئے، اس بیٹی کو ماں بننے کا حق ملا، اس بیٹی کو بہن بننے کا حق ملا، اس بیٹی کو بیٹی کہنے کا حق ملا. ہمارے نبی مکہ سے مدینہ ہجرت کر رہے ہیں، ساتھ میں کوئی نہیں ہے. ابو بکر ساتھ میں ہیں. ابو بکر کبھی آگے چلتے ہیں کبھی پیچھے چلتے ہیں. اللہ کے رسول نے کہا ابو بکر آگے کیوں چلتے ہو؟ ابو بکر نے کہا یا رسول اللہ جب مجھے آگے ڈر لگتا ہے کوئی دشمن ہاتھ لگا کر بیٹھا ہو، جب وہ تیر چلائے تو سینہ ابو بکر کی ہو، نبی کی جان بچ جائے. کہا پیچھے کیوں چلتے ہو؟ کہا یا رسول اللہ جب مجھے پیچھے ڈر لگتا ہے کوئی دشمن ہاتھ لگا کر بیٹھا ہو، جب وہ تیر چلائے تو پیٹھ ابو بکر کی ہو، نبی کی جان بچ جائے، نبی کی جان بچ جائے. کہ ابو بکر اپنا جان خطرے میں ڈال رہے ہو اور میری جان بچانا چاہتے ہو. تو ابو بکر نے کہا اللہ کے رسول اگر مجھے کچھ ہو گیا تنہا ابو بکر کا نقصان ہوگا، اگر آپ کو کچھ ہو گیا پوری امت کا نقصان ہوگا. رسالت کی راہوں میں معصوم ساتھی محمد کا ارمان صدیق اکبر. رسالت کی راہوں میں معصوم ساتھی محمد کا ارمان صدیق اکبر. رسالت کی راہوں میں معصوم ساتھی محمد کا ارمان صدیق اکبر. سب سے ہے بڑھ کر نبی سے ہے کمتر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر. رسول اللہ کو دنیا نے مانا نہیں اسلام سے خالی زمانہ. شافع محشر دو عالم کے سرور، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر. دوسرا پیغام پردے کے حوالے سے آ رہا ہے. آج جس گاؤں میں ہم لوگ ابھی جی رہے ہیں، جس دیش میں ہم لوگ ہیں، اور اسی دیش کی بات ہے، اسی گاؤں کا بات ہے، ایک لباس نکلا ہے ہماری ماں بہن کا، غرارہ اور سرارہ. نام سنے ہیں؟ غرارہ اور سرارہ نام تو سنے ہیں ماشاءاللہ. یہ غرارہ اور سرارہ ہماری ماں بہنوں کو کہاں پہنچا دیا؟ ذرا اس نمونے کو ذرا دھیان میں رکھیے گا. ہم کہتے ہیں یار میری بیٹی غرارہ پہن کے نکلتی ہے کچھ فرق نہیں ہوتا، کچھ نقصان نہیں ہے. سرارہ پہن کے نکل رہی ہے کوئی نقصان نہیں ہے. غرارہ اور سرارہ کا نقصان دکھلانے کے لیے جا رہا ہوں. میری بیٹی ہماری بہن اسکول میں پڑھ رہی ہے، ہم نے اسے اسکرین ٹچ موبائل دیا، اسکرین ٹچ موبائل اور غرارہ اور سرارہ کا نقصان دکھلانے کے لیے جا رہا ہوں. آپ کو مثال دے رہا ہوں. آپ ایک نیمو کو لیجئے اور نیمو کو چاقو سے کاٹیے، شربت بنائیے. نیمو جیسے ہی آپ کاٹیں گے آپ کے منہ میں پانی آ جائے گا. جب ہماری بیٹی یا بہن غرارہ سرارہ پہن کے نکلتی ہے تو آوارہ لڑکوں کے منہ میں پانی آ جاتا ہے. دکھلانے کے لیے جا رہا ہوں. ہم نے بیٹی کو تو اسکرین ٹچ موبائل دیا، اب اسکرین ٹچ کا موبائل کا کمال دیکھیے. اسکرین ٹچ موبائل میں فیس بک ہے، انسٹاگرام ہے، میسنجر ہے، واٹسپ ہے. اب آپ کی ٹھنڈی کا موسم ہے، ہم بھی سو گئے. ہم نے دیکھا کہ میری بہن بیٹی سو گئی ہے، ہم بھی کمبل اوڑھ کے سو گئے، آپ بھی سو گئے. ہمیں تو خبر ہے کہ میری بیٹی سو رہی ہے. ٹھیک رات کا 12 بجنے کا وقت تھا، ادھر سے لڑکا نے میسج کیا کہ میڈم آئی لو یو. آئی لو یو میں ادھر سے لڑکا لکھ کر بھیجا اور ادھر سے آئی لو یو کر کے بھیجی ہے. اب کیا ہوا؟ لڑکا نے اسکرین ٹچ موبائل پر لکھ کر بھیجا کہ میڈم میں تمہارے گھر کے دروازے پر کھڑا ہوں، چلو میرے ساتھ. اب لڑکی ہماری بیٹی بہن کپڑا لتا چھوڑتی ہے، دیکھتا ہے میری ماں میرا باپ، میری ماں سو رہی ہے، میرا باپ سو رہا ہے. اسکرین ٹچ موبائل نے ہماری بیٹی کو 12 بجے رات میں بستر سے اٹھنے پر مجبور کر دیا. دکھلانے کے لیے جا رہا ہوں. اگر آپ کو زیادہ پیسہ ہے سونا بنا کر دے دیجئے، اگر آپ کو پیسہ ہے چاندی بنا کر دے دیجئے، موبائل مت دیجئے. امارت شریعہ کا رپورٹ ہے، مفتی باب الدین صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے پوچھئے. امارت شریعہ نے کہا کہ
2023 में 12.5 लाख मुसलमान की बेटी गैर मुर्तद हो गई। क्यों हुई? यही मोबाइल और यही गरारा और सरारा से। इंशाअल्लाह हम लोग अपनी बेटी को सुन्नती लिबास देंगे। हाँ भैया, इंशाअल्लाह। हम लोग कहते हैं कि मुसलमान समाज में यार पर्दा है। हमारी माँ बहनें सोच रही होगी कि सिर्फ मुसलमान इस्लाम में पर्दा है। नहीं, हिंदू, हमारे बगल में हिंदू भाई है। रामायण और महाभारत में लिखा, रामायण और महाभारत में पर्दे के हवाले से 3 औरतों तक जिक्र आया है। रामायण में 2 औरतों का जिक्र आया। पहली औरत राम कुशलिया जी के हवाले से लिखा। राम जी का माँ का नाम कुशलिया था। राजा जय का मिलने के लिए आए। इन्होंने दरबार को भेजा कि जाओ तुम मिलकर आओ, वो मर्द है, वो मेरे लिए अजनबी है, मैं उसके सामने नहीं जा सकती। दूसरी औरत का जिक्र है द्रौपदी जी। जब दुर्योधन ने उसको अपने मजमे में बुलाया तो इन्होंने कहा कि आज से बढ़कर मेरा बुरा दिन कभी नहीं आया था, मुझे अपने शोहर के अलावा और कोई नहीं देखा था, आज पूरी दुनिया मुझे देख रही है। तीसरी औरत मिसाल दे रहा हूं, महाभारत में तीसरी औरत का जिक्र आया है सीता जी। लक्ष्मण जी से पूछा जा रहा है, सीता जी तुम्हारे भाभी होती है, नाक कैसी है, कान कैसा है, चेहरा कैसा है? तो लक्ष्मण जी कहते हैं वो तो पर्दे में रहती है, मैंने भाभी के पैर के सिवा और कुछ नहीं देखा है। कहाँ गई वो सीता मैया और कहाँ है अब मरियम, भारत वर्ष में जिनके चरित्र पे गर्व किया करते हैं हम, जो अपने इतिहास भुला दे, आग लगे उस फैशन में, आग लगे उस फैशन में। हिंदुस्तान का चेहरा देखो, हिंदुस्तान का चेहरा देखो, सच्चाई के दर्पण में अमन की देवी तड़प रही है, गांधी जी के आंगन में, गांधी जी के आंगन में। आज मुसलमान का बच्चा का शादी हुआ, जैसे ही बहू आती है अब बुढ़िया को ताना मारती है। अब बुढ़िया बेचारी तो उसको तो सुनना पड़ेगा। बेटा जवान होकर के बहू को नहीं डांटता कि बीवी वो मेरी माँ है, माँ के कदमों तले जन्नत है, माँ मेरी माँ को उफ तक मत कहो। लेकिन ये बेटा, कहावत मशहूर है, जो कोई काम काज का ना होता है उसको भरवा बोला जाता है। बीवी के बात पर ये बेटा माँ को ऐसा भूल गया, लगता है कि माँ ने इसको पैदा ही नहीं किया। एक हमारी माँ बहन का नुकसान और भी है, जहां बैठेगी वहां गिबत। जब तक हमारी माँ बहनें गीबत करेगी नहीं, चुगली करेगी नहीं, इसके पेट का भात ही नहीं पचेगा। वादा कीजिए हमारी माँ बहनें, इंशाल्लाह हम लोग आज से कभी किसी का चुगली नहीं करेंगे, इंशाल्लाह। हाँ जी इंशाल्लाह। बताओ कितनी बुरी है चाल, बताओ कितनी बुरी है चाल, बताओ कितनी बुरी है चाल, बताओ कितनी बुरी है चाल। शादी करके आती है जब मैके से ससुराल, सास ससुर पर हुक्म करे और ननद से ठोके ताल। जरा जरा से बात में घर में पैदा करे बवाल, बताओ कितनी बुरी है चाल, बताओ कितनी बुरी है चाल। अब तो हमारी माँ बहनों की कासिर है बर्बादी, कहेगी दाढ़ी वाले से मैं नहीं करूंगी शादी। अब तो हमारी माँ बहनों की कासिर है बर्बादी, कहेगी दाढ़ी वाले से मैं नहीं करूंगी शादी। टीवी सिनावा जिसके घर हो उसका करे सवाल, बताओ कितनी बुरी है चाल, बताओ कितनी बुरी है चाल, बताओ कितनी बुरी है चाल। चुगली गीबत का ये हरदम जपेगी घर में माला, चुगली गीबत का ये हरदम जपेगी घर में माला। झगड़ा झांटी करेगी अक्सर शैतानों की खाला, अपनी खराबी पर तो जरा करते नहीं ध्यान, बताओ कितनी बुरी है चाल, बताओ कितनी बुरी है चाल। 12.5 लाख मुसलमान की बेटी गैर मुर्तद हो गई, इसलिए कि हमने, मेरा बेटा है, मौज को पिजाते हैं, क्या कहते हैं, 3.5 लाख ने कहा तो शादी किसे करेंगे बेटा का? 3.5 लाख लेते हैं। वो वक्त दूर नहीं है, आपके घर में बेटी है, आपसे भी लिया जाएगा। दिखलाने के लिए जा रहा हूं,
ہم نے جہیز کا مطالعہ کیا اور کتنی غریب کی بیٹی ہے، بڑی ذمہ داری کے ساتھ بولنا پڑ رہا ہے۔ اگر مجھے آپ اس کرسی پہ سے مجھے نیچے اگر بیٹھاتے تو میں جھوٹ بول سکتا تھا، لیکن نہیں، جھوٹ نہیں بولوں گا، کیونکہ آپ نے مجھے مسند رسول پر بیٹھایا ہے، مجھے حق بولنا ہی پڑے گا۔ کہاوت مشہور ہے کہ انسان پیٹ کا بھوک برداشت کر سکتا ہے، کھانا نہ ملے پانی پی کر رہ سکتا ہے، کھانا نہ ملے روزہ رہ سکتی ہے، روزہ کا نیت کر سکتا ہے، لیکن جب انسان کو جسم کا بھوک لگتا ہے پھر برداشت نہیں ہوتا، کہیں نہ کہیں اس بھوک کو مٹانا پڑے گا۔ اس لیے کتنی غریب کی بیٹی ہے جو بستر میں رو رہی ہے اور ہم سارے 3 لاکھ 4 لاکھ کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ بہار میں جہیز ہے، یو پی میں جہیز نہیں ہے، وہاں جہیز کیسے ختم ہوا اس نمونے کو ذرا دھیان میں رکھیے گا۔ 1975 میں سروے آیا، 1975 میں سروے آیا، اس میں لکھا صرف دلی شہر کے اندر 200 لڑکیوں کو روزانہ زندہ جلا کر پھینکا جا رہا ہے۔ کیوں؟ شادی ہوئی تھی، باپ نے وعدہ کیا تھا جہیز سے بھیجنا ہے، جہیز لے کے نہیں آئی۔ دوسری مثال دے رہا ہوں، 1975 سے لے کے 1980 میں آپ کا مہاراشٹر ہے، مہاراشٹر کے ایک علاقے میں روزانہ 100 لڑکیوں کو گلا گھونٹ کر مارا جا رہا ہے۔ کیوں؟ شادی ہوئی تھی، باپ نے وعدہ کیا تھا جہیز سے بھیجنا ہے، جہیز لے کے نہیں آئی۔ تیسری مثال دے رہا ہوں، آپ کا لکھنؤ ہے، 1980 سے لے کے 85 تک میں ہر ایک دن ایک لڑکی کو زندہ جلا کر پھینکا جا رہا ہے۔ کیوں؟ شادی ہوئی تھی، باپ نے وعدہ کیا تھا جہیز سے بھیجنا ہے، جہیز لے کے نہیں آئی۔ اب انصاف سے بتائیے، بیٹی پیدا کرنا کیا جرم ہے جس کی سزا باپ کو مل رہی ہے؟ انشاءاللہ بیٹے کی شادی فری میں نہیں کریں گے، ہاں جی انشاءاللہ۔ دیکھیے یہ حقیقت ہے، یہ لوگ جہیز لیتے ہیں، یہ حقیقت ہے۔ دکھلانے کے لیے جا رہا ہوں، عرب سے ایک مہمان آئے ہندوستان، ایک بیٹی والا پہنچ گیا، کہا حضور دعا کر دیجیے، کا رشتہ نہیں آ رہا ہے، کا رشتہ تو آ رہا ہے، موٹا مال مانگ رہا ہے، کہاں سے ہوگا؟ پلنگ بھی شادی کے حوالے سے بیٹا کچھ نہیں بول رہا ہے، یہ 80 سال کا بوڑھا لبر لبر کرتا ہے۔ اب بتائیے پلنگ جو ملے گا کس کا ہوگا؟ بیٹی داماد کا۔ پلنگ جو ملے گا کس کا ہوگا؟ بیٹی داماد کا۔ گاڑی جو ملے گا کس کا ہوگا؟ بیٹی داماد کا۔ یہ بھینس جو ملے گا کس کا ہوگا؟ بیٹی داماد کا۔ اس بانر باپ کو کیا ملا؟ نانا جی کا ہنڈی، جو دوسروں کا دنیا بنا رہا ہے، اپنے آخرت کو برباد کر رہا ہے۔ دکھلانے کے لیے جا رہا ہوں، عرب سے جب ایک مہمان ہندوستان آئے تو عرب کے شیخ کے آنکھ میں آنسو آ گئے، کہا واہ صاحب، بیٹی پیدا کرنا کیا جرم ہے جس کی سزا باپ کو مل رہی ہے؟ ہم لوگ امام ہیں، یہاں درگاہ کا رہنے والا بیٹی کا باپ ہے، بھیک مدھے پورا میں جا کر مانگتا ہے، کہتا ہے امام صاحب 1 مہینے کا ٹائم ہے، سامان بھی دینا ہے، دروازے کا خرچ اٹھانا ہے، بھیک مانگ کر کے تمہارے دروازے کا خرچ بیٹی کا باپ اٹھا رہا ہے، خدا تم سے پوچھے گا تو کیا جواب دو گے؟ آپ کے ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں، بیٹی والا اگر مالدار ہے ہگا کر کے متا کر کے لیجئے، کیونکہ مالدار آدمی کنجوس ہوتا ہے، مکھی چوس ہوتا ہے، مانگنے کے بعد ہی دے گا۔ اگر غریب ہے بیٹی والا اس پر ترس کھا جائیے، آپ غریب پر مہربان ہوں گے، خدا آپ پر مہربان ہوگا۔ انشاءاللہ بغیر جہیز کا اپنا بیٹے کا شادی کریں گے؟ ہاں ٹھیک ہے انشاءاللہ، انشاءاللہ پھر توبہ کر لیں گے، ہاں ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ عجب ماجرا ہے حضرات دیکھیے، داماد مانگتا ہے خیرات دیکھیے، او دنیا والوں چھوڑ دو عادت جہیز کی، اچھی نہیں حریت روایت جہیز کی، سب سے بڑا جہیز ہے اے دوست تو دلہن، پھر اس کے بعد کچھ نہیں قیمت جہیز کی، کہنوں کے اٹھتے غریب رو بیٹی، سامان مانگے 6-2-5 پھیٹی، گھوڑا سے بدتر چھے اج کو جوان، ہائے رے مسلمان، ہائے رے مسلمان۔ شادی ہوا، دین تاریخ فائنل ہوا، اب لڑکا والا کا فون آتا ہے کس کے پاس؟ لڑکی والے کے پاس فون آتا ہے کہ کتنا بارات ہیں سمجھی جی۔ اب لڑکی والا تو مجبور ہے، کیا کہے گا؟ لڑکی والا بولا 100-200 آ جائیے، یہ لڑکا کا باپ بولتا ہے 100-200 نہیں 300 کا انتظام کیجیے۔ اور یقین کی بات بتلا رہا ہوں، آپ تجربہ کار ہیں، آپ دیکھیے گا 200 کا باراتی کا بات ہوگا،
جب آپ کھانے میں گنتی کیجئے گا کتنے لوگ جمع ہو جاتے ہیں، یہ غلط ہے، یہ ہم لوگ لڑکی والے پر ظلم کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ سنت کے مطابق شادی کریں گے، ہاں اٹھیے انشاءاللہ۔ بتاؤ کیسے بچے ایمان، بتاؤ کیسے بچے ایمان، بتاؤ کیسے بچے ایمان، بتاؤ کیسے بچے ایمان۔ رسم تلک اب عام ہوئی ہے، کام ہے کتنا گندا، لڑکی والوں کے ہی گلے میں لگ جاتا ہے پھندا، بیچ رہے ہیں یہ لڑکے 2 پیسوں میں ایمان، بتاؤ کیسے بچے ایمان، بتاؤ کیسے بچے ایمان۔ دکھ ہے لڑکی والے بیچاروں کا ہے اب یہ حال، لڑکی کی شادی میں پہلے گھر سے نکالے مال، کس کی طرح نوچ رہا ہے انسانوں کو انسان، بتاؤ کیسے بچے ایمان، بتاؤ کیسے بچے ایمان۔ بات ہوئی تھی 200 باراتی منگنی میں بس 30، بات ہوئی تھی 200 باراتی منگنی میں بس 30، کھانے میں جب گنتی ہوئی تو نکلے 420، بے دعوت کے کھاتے کیوں ہیں یہ زائد مہمان، بتاؤ کیسے بچے ایمان، بتاؤ کیسے بچے ایمان۔ بس اب میرے حصے کا بس 3 منٹ کا پیغام اور رہ گیا ہے، انشاءاللہ ساتھ دیں گے، ہاں اٹھیے انشاءاللہ۔ کتنے لوگ ہیں جو دعا کر کے جائیں گے، ہاں اٹھیے انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ جو جلسہ جو دیکھنے کے لیے آیا تھا وہ چلا گیا ہے، اب جو جلسہ سننے کے لیے آیا ہے وہی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ دل سے دعا دیتا ہوں اللہ آپ کے بیٹھنے کو قبول عطا فرمائے، اللہ آپ کے اولاد کو قبول عطا فرمائے۔ دکھلانے کے لیے جا رہا ہوں ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کا، آپ نے نام سنا؟ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کو مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ نے اسلام پیش کیا، تو ڈاکٹر بھیم راؤ کہتے ہیں کہ حضرت میں اسلام قبول نہیں کروں گا، تو حضرت نے کہا کیوں؟ کہا کہ حضور میں ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے کہا حضور مولانا میں آپ کو دیکھتا ہوں مجھے تسلی ہے کہ آپ مسلمان ہیں، آپ کی داڑھی بتا رہی آپ مسلمان ہیں، آپ کا چہرہ بتا رہا آپ مسلمان ہیں، آپ کا لباس بتا رہا آپ مسلمان ہیں، لیکن میں اسلام اس لیے قبول نہیں کرتا کہ ہندوستان میں رہنے والا 90% مسلمان مجھے مسلمان ہی نظر نہیں آتا، میں اس لیے اسلام قبول نہیں کروں گا۔ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر اسلام سے محروم رہ گئے، کیوں؟ ہماری بری اخلاق کو دیکھ کر۔ ہم نے نبی کی داڑھی پہ، ہم نے نبی کی سنت داڑھی چہرے پہ نہیں سجائی، ہم نے سنتی بال نہیں رکھا، ہم نے سنتی لباس نہیں پہنا، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر اسلام سے محروم رہ گئے۔ آپ کی اتر پردیش کی راجدھانی لکھنؤ ہے، وہاں ایک میٹنگ ہوا، بھائی سب کو ترقی ہے مسلمانوں کو ترقی نہیں ہے، تو ایک مسلمان کھڑا ہوا، کہا کہ مسلمان کو ترقی سے نہیں اسلام قبول کیا بیٹھا ہے، نعوذ باللہ، کہا کہ جس دن یہ مسلمان اسلام کو چھوڑ دے گا یہ ترقی ہی ترقی میں رہے گا۔ انشاءاللہ ہم لوگ شریعت پہ، نبی کی سنت پہ جئیں گے، نبی کی سنت پہ مریں گے، ہاں اٹھیے انشاءاللہ۔ جس دور پہ نازاں تھی دنیا ہم اب وہ زمانہ بھول گئے، غیروں کی کہانی یاد رہی ہم اپنا فسانہ بھول گئے، منہ دیکھ لیا اینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں، تکبیر تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں اے انور، جس ضرب سے دل ہل جاتے تھے وہ ضرب لگانا بھول گئے۔ بس رمضان کے حوالے سے 1 منٹ کا پیغام دینے کے لیے جا رہا ہوں، 1 منٹ سے 2 منٹ نہیں ہوگا، میں نے کہا تھا 3 منٹ کا پیغام میرے حصے میں رہا ہے، 1 منٹ کا پیغام نکل گیا، بس 2 منٹ کا۔ رمضان بالکل قریب آ رہا ہے، شعبان، رجب اور شعبان اور رمضان یہ 3 مہینے ہیں، یہ 3 مہینے کا مطلب کیا ہے؟ 3 مہینے کا مطلب دکھانے کے لیے جا رہا ہوں۔ رجب میں رمضان کی کھیتی لگائی جاتی ہے، شعبان میں اس کو سینچا جاتا ہے، اس میں پانی پٹایا جاتا ہے، اور رمضان میں اس کے پھل کو توڑا اور کاٹا جاتا ہے۔ دکھلانے کے لیے جا رہا ہوں، بچہ روزہ رکھ لیتا ہے، بچے کا باپ روزہ نہیں رکھتا ہے، اس کا راز کیا ہے؟
रमजान के महीने में भी गुनाह हो रहा है। गुनाह क्यों हो रहा है इसका राज बतलाऊंगा। और आप देखे होंगे हिम्मत चोर को, अब रमजान का शाबान जैसे खत्म होगा एक पुटरी दवाई रख लेगा, एक पुटरी समझी आएगा। रोजा नहीं है क्या बताइए, दवाई देखिए, गैस बहुत है, गैस बहुत है, गैस फंसता है। ये बहाना सबसे चलेगा, दुनिया से चलेगा, लेकिन अल्लाह से नहीं चलेगा। दिखलाने के लिए जा रहा हूँ बच्चे का, अल्लाह कहता है कि रोजा मेरे लिए है, जबकि नमाज उसी के लिए है, जबकि नमाज उसी के लिए है। हम लोग नमाज पढ़ते हैं खुदा के लिए, गैर मुस्लिम पूजा पाठ करते हैं देवी देवता के लिए। हम लोग सदका खैरात करते हैं अल्लाह के लिए, गैर मुस्लिम दान खैरात करते हैं देवी देवता के लिए। हम लोग कुर्बानी करते हैं अल्लाह के लिए, गैर मुस्लिम बलि देते हैं देवी देवता के लिए। लेकिन एक काम जो हम करते हैं वो नहीं करते, हम अपने खुदा के लिए रोजा रखते हैं, वो रोजा नहीं रखते। इसलिए खुदा ने फरमाया रोजा मेरे लिए है। दिखलाने के लिए जा रहा हूँ, छोटा बच्चा रोजा रख लेता है, बच्चे का बाप रोजा नहीं रख पाता है। ये बच्चा हौसला हार नहीं रहा है, इसलिए रोजा रख लिया। ये बच्चे का बाप 80 साल का बुरा हिम्मत हार गया, 15 घंटे का रोजा होगा, गर्मी का जमाना होगा, मेरी बात से भी नहीं होगा, हिम्मत हार गया। अब इंसाफ से बताइए, आप जो रोजा रखते हैं आप सहरी नहीं खाते हैं, आप सहरी खा लेते हैं, आप सहरी खा के फजर की नमाज पढ़ते हैं, उसके बाद काम काज में आप मशगूल हो जाते हैं। उसके बाद जैसे आप घर आते हैं काम काज करके आप गुस्ल कर लेते हैं, पूरा बदन आपका ठंडा हो जाता है, फिर आप सो जाते हैं, सोने में बेखबर हो जाते हैं। जब आप जागते हैं तो अब आपको भूख लग रही है। अब बताइए जिस वक्त आपको भूख लग रही है असर का वक्त हो रहा है, कितनी देर का रोजा है, हिम्मत कीजिए रोजा रखना आसान हो जाएगा। आदमी नमाज पढ़ के खुदा के पास जाएगा, बदला मिलेगा, फरिश्तों के हाथ से मिलेगा। आदमी दान खैरात सदका खैरात करके जाएगा, बदला मिलेगा, फरिश्तों के हाथ से मिलेगा। आदमी हज करके जाएगा खुदा के पास, बदला मिलेगा, फरिश्तों के हाथ से मिलेगा। जब खुदा का बंदा रोजा रखकर खुदा के पास जाएगा तो बदला किसके हाथ से मिलेगा? खुद खुदा के हाथ से बदला मिलेगा। दिखलाने के लिए जा रहा हूं, खुद खुदा के हाथ से बदला मिलेगा। और आज हम रोजा नहीं रखते हैं, रोजा फर्ज है। आपके हाथ जोड़कर कहता हूं रोजे की तौहीन मत कीजिए, ये तो ईमान चला जाएगा। रोजे की तौहीन किया है, दिखलाने के लिए जा रहा हूं, मुझसे भूखा मरा नहीं जाता। रोजा वो रखे जिसके घर में दाना नहीं, ईमान चला जाएगा। रोजा वो रखे जिसके घर में दाना नहीं है, ईमान चला जाएगा। और रोजा मुसलमानों पर फर्ज है, इसलिए रोजा नहीं छोड़ना है। रोजा जब आप रखेंगे आपको हिम्मत मिलेगी, ताकत मिलेगी, हिम्मत मिलेगी, ताकत मिलेगी। अच्छा कितने लोग हैं आप देखेंगे होंगे रमजान में रोजा नहीं रखेगा, लेकिन इफ्तारी में सबसे पहले मस्जिद में पहुंच जाएगा, चना मूढ़ी दबा रहा है, उस वक्त उनको गैस नहीं हो रहा है, चना मूढ़ी दबा रहा है, बीमारी नहीं। ऐसे एक हिम्मत चोर था, 99 दिन चोर के, एक दिन पुतवाल के। एक दिन एक आदमी रोजा नहीं रखता था, सहरी खाया, जैसे इसको भूख लगता था 11-12 बजे लुंगी लेता था, दरिया में डुबकी मारता था, जी भर के पानी पी लेता था, ऊपर से फीट फाट, नीचे से मकामा घाट। 99 दिन चोर के, एक दिन पुतवाल के। जैसे ही ये दूसरे दिन गया पानी पीने के लिए, छलांग लगाया दरिया में, जैसे मुंह खोला पानी पीने के लिए तो टंगड़ा मछली फंस गया, बायां काटा बाएं तरफ, दायां काटा दाएं तरफ। अब डॉक्टर के पास लेके गया इनको, तो डॉक्टर ने कहा एक ऐसा आदमी अजुब्बा है, भाई मक्खर आदमी को जाएगा, मुंह खोल के सोएगा मच्छर जाएगा, ये टंगड़ा मछली कैसे फंस गया। अब इसकी चोरी पकड़ी गई। ये दुनिया वाले को भी धोखा देता था, खुदा को भी धोखा देता था। इंशाल्लाह पूरी ईमानदारी के साथ रोजा रखेंगे, हाँ उठिए इंशाल्लाह। न चित कर सके न सके पहलवान को, तो यूं हाथ पाँव में ढीले न डाले। न चित कर सके न सके पहलवान को, तो यूं हाथ पाँव में ढीले न डाले। न चित कर सके न सके पहलवान को, तो यूं हाथ पाँव में ढीले न डाले। बरे अरे उस कोश्ती तो है उम्र भर की, कभी वो दबा ले कभी तू दबा ले। बरे मूजी को मारा नफ्स अम्मारा तो अगर मारा, बरे मूजी को मारा नफ्स अम्मारा तो अगर मारा। नहंगो अज़दा वो शेर नर मारा तो क्या मारा। गया शैतान मारा एक
سجدے کے نہ کرنے میں، اگر لاکھوں پر سجدے میں سر مارا تو کیا مارا، اگر لاکھوں پر سجدے میں سر مارا تو کیا مارا۔ ماں باپ ناراض ہو جائے، ماں باپ کو منانا آسان، اس سے زیادہ رب کو منانا آسان۔ بس حرارت آئی ہے، پیغام ختم ہو رہا ہے، بس 1 منٹ بھی نہیں ہوگا پیغام ختم ہو رہا ہے۔ ایک حرارت آ گئی ہے، حرارت کو سنا کر پیغام ختم کر رہا ہوں۔ ماں باپ بیٹا سے ناراض، ماں بیٹے سے ناراض ہے، ماں بات نہیں کر رہی ہے، لیکن جیسے ماں آئی ہے گھر تو بیٹی سے پوچھتی، بیٹی بھائی نے کچھ کھایا کہ نہیں کھایا؟ کیا کلیجہ ہے ماں کا، پتا چلتا ہے ماں تو ناراض ہے لیکن دل سے ناراض نہیں ہے۔ اب بیٹا بھاگا بھاگا آیا، ماں کا پیر پکڑ لیا، ماں کے سامنے ہاتھ جوڑا، منہ کھول کے بولا ماں مجھے معاف کرو، تو ماں معاف کرے گی نہ کرے گی؟ ماں فوراً معاف کر دے گی۔ اب دیکھے کہ ماں کو منانا کتنا آسان، ماں کا پیر پکڑنا پڑ رہا ہے، ہاتھ جوڑنا پڑ رہا ہے، منہ کھولنا پڑ رہا ہے، تب ماں معاف کر رہی ہے۔ خدا کو منانا اس سے بھی آسان، ماں کا پیر پکڑنا پڑ رہا ہے، ہاتھ جوڑنا پڑ رہا ہے، خدا کا پیر پکڑنے کی بھی ضرورت نہیں، منہ کھولنے کی بھی ضرورت نہیں، ہاتھ جوڑنے کی بھی ضرورت نہیں، ارادہ زمین پر ہوا، آسمان پہ خدا نے معاف کر دیا۔ کہنے کی ضرورت نہیں آنا ہی بہت ہے، کہنے کی ضرورت نہیں آنا ہی بہت ہے، کہنے کی ضرورت نہیں آنا ہی بہت ہے، اس در پہ تیرا سیس جھکانا ہی بہت ہے، اس در پہ تیرا سیس جھکانا ہی بہت ہے، جو کچھ ہے تیرے دل میں، جو کچھ ہے تیرے دل میں سبھی اس کو خبر ہے، بندے تیرے ہر حال پہ مالک کی نظر ہے، بندے تیرے ہر حال پہ مالک کی نظر ہے، جاگ اے امتی شاہ دنیا بودی، تیرے سونے کا اب وقت باقی نہیں، ہوش کر کھول آنکھیں کہاں سو گیا، دیکھ دشمن زمانہ تیرا ہو گیا، بلبلیں کہہ رہی ہے یہ کیا ہو گیا، اس چمن کا نگہباں کہاں سو گیا، مسجدیں تیری آج سنسان ہے، تو اپنے کو کہتا مسلمان ہے، پیاس بجھ جائے تو شبنم خرید سکتا ہوں، زخم مل جائے تو مرہم خرید سکتا ہوں، آب زمزم ہے ادھر اور ادھر گنگا جل، ایک طرف قرآن کی خوشبو اور ایک طرف مہک غزل، بڑی مشکل میں پھنسا ہوں میں اسے دیکھوں پہلے، ایک طرف مولانا مختار کا پیار اور ایک طرف تاج محل، ایک طرف مولانا مختار کا پیار اور ایک طرف تاج محل۔ بس پیغام ختم ہو گیا، 3 وعدے دینا ہے، 3 کام کو چھوڑ دیجئے، 3 کام پہ کھڑے ہو جائیے، انشاءاللہ جلسہ زندگی بھر کے لیے کامیاب ہو جائے گا۔ ہاں وعدہ لیجیے انشاءاللہ گناہ نہیں کریں گے، غلط نہیں کمائیں گے، غلط ماحول میں نہیں جائیں گے، اللہ کی بات کریں گے، رسول اللہ کی اطاعت کریں گے، مخلوق کی خدمت کریں گے، چمن میں جب تک پھول کھلتے رہیں گے، رہی زندگی انشاءاللہ پھر ملتے رہیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہاں بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ تک ہمارے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن پہنچتی رہے۔ آپ اپنا سجھاؤ ہمیں کمنٹ باکس میں دے سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے